بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں اے این این نیوز اور میں ہوں شبانہ امیر. خبر نگر کے آغاز پر رخ کریں گے ملتان کا, جہاں رانا ثناءاللہ کی رائے پر لیگی کارکنوں کا جشن. لیگی کارکنان کی ڈھولک کی ٹاپ پر بھنگڑے اور مٹھائیاں تقسیم کی. مزید احوال جانتے ہیں ملک ساجد کی اس رپورٹ میں. ثناءاللہ کی رہائی پر لیگی کارکنوں کا جشن. لیگی کارکنوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے اور مٹھائیاں تقسیم کی. اس موقع پر آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا. قائد اعظم اور میاں نواز شریف کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. رانا ثناءاللہ کی رہائی حق اور سچ کی فتح. لیگی کارکن ملک ساجد, این این نیوز ملتان.